اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور اللہ کا شکر ہے میں بھی خیریت سے ہی ہوں۔ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے آپ لوگوں سے پرومس کیا تھا کہ میں ونسی پروڈکٹ کو یوز کرنے کے ٹھیک ایک ماہ کے بعد آپ لوگوں کے سامنے ریویو لے کے آؤں گی، لیکن اب کیونکہ ایک ماہ سے زیادہ ٹائم گزر چکا ہے اور میں آج یہ ویڈیو اپلوڈ کر رہی ہوں، اس کے لیے میں پہلے تو آپ سب لوگوں سے معذرت چاہتی ہوں کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ مطلب وعدے کے مطابق ویڈیو اپلوڈ نہیں کی، اس کے لیے آپ امید ہے کہ مجھے معاف کر دیں گے۔ جہاں تک ریویو کی بات ہے تو میں اس لیے بھی نہیں ویڈیو اپلوڈ کر سکی کیونکہ میں تھوڑا سا بزی رہی ہوں اپنے کچھ ذاتی معاملات میں، کچھ میرے ایگزامس تھے، کچھ میری اپنی کچھ پرسنل مصروفیات تھیں جس کی وجہ سے میں یہ ریویو نہیں کر سکی۔ لیکن اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ میں نے چیزوں کو یوز نہیں کیا ہے، میں نے ان پروڈکٹس کو ریگولر بیسس پہ یوز کیا ہے۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو نظر بھی آ رہا ہوگا کہ تقریباً یہ چیزیں ختم ہونے والی ہیں اور میں نے ان کو اچھی طرح سے یوز کیا ہے، اور اچھی طرح سے یوز کرنے کے بعد ہی میں آپ لوگوں کے سامنے یہ آنیسٹ ریویو لے کر آئی ہوں۔ آج کی ویڈیو اپلوڈ کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں اور اگر آپ لوگ ان سے پروڈکٹس کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ لوگوں کو بتا سکوں گی اس میں سے کون سی پروڈکٹس، اس میں سے کون سی چیزیں ایسی ہیں جو واقعی یوزفل ہیں، جو واقعی آپ کو استعمال کرنی چاہیے، اور کون سی ایسی ہیں جن کو بس آپ کہہ سکتے ہیں کہ جسٹ اوکے۔ تو سب سے پہلے میں بات کروں گی کلینزر کی، کیونکہ کلینزنگ ایک اسینشیل ہے ہماری روٹین کا، نائٹ کیئر روٹین کا، اور اس میں ہم لوگ کلینزنگ کرتے ہیں۔ تو کلینزر میں نے یوز کیا، تقریباً سارا ہی یوز کر لیا اتنی دیر میں، اور تھوڑا سا رہ گیا ہے۔ تو کلینزر کے بارے میں اگر میں آپ لوگوں سے بات کروں تو کلینزر مجھے نارمل لگا ہے، کیونکہ اس کو یوز کرنے کے بعد مجھے یہ کوئی ایسا فیل نہیں ہوا کہ میں نے کہ بہت زیادہ اچھی چیز یوز کی ہے، کہ ہٹ کے چیز یوز کی ہے، جیسے کلینزرز میں پہلے یوز کرتی تھی کلینزنگ ملز، میں نے ان سے اچھی چیز یوز کی ہے ایسا مجھے فیل نہیں ہوا۔ بس مجھے اچھا لگا کہ کلینزر ہے، ٹھیک ہے، چہرے پہ اپلائی کیا، کچھ اس نے غلط افیکٹ نہیں دیا، لیکن یہ نارمل ہے۔ اس سے میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ بہت اچھا ہے اور آپ لوگ اس کو ضرور پرچیز کریں اور آپ لوگ اس کو اپنے فیس پہ اپلائی کریں دس اینڈ دیٹ، کیونکہ میرا مقصد کمپنی کی مشہوری کرنا نہیں ہے، میں اس چیز کو کمرشلائز نہیں کر رہی ہوں، میں پیڈ ولاگس نہیں کر رہی ہوں، میرا مقصد صرف اور صرف آپ لوگوں کے ساتھ ایک اچھی رائے کو شیئر کرنا ہے، ایک اچھی اوپینین دینا ہے، جو چیزیں میں خود یوز کرتی ہوں وہ معلومات آپ لوگوں تک کنوے کرنا ہے، اینڈ دیٹس اٹ۔ تو کلینزر اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ لے بھی سکتے ہیں، لیکن اگر آپ میرا مشورہ مانیں گے تو آپ کو اس قیمت میں، کیونکہ اس کی قیمت جتنی ہے اس سے کم قیمت میں جو مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہیں کلینزرز، جس میں اویلائن کا ہے اور بھی بہت سی ایسی اور پروڈکٹس ہیں، اگر آپ وہ استعمال کریں گے تو ان کے ریزلٹس بھی اس سے مختلف نہیں ہیں، بلکہ ایویلائن کے تو ریزلٹس مجھے اس سے کچھ بہتر ہی لگے تھے جب میں نے اس کو یوز کیا تھا۔ تو کلینزر اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو اٹس اپ ٹو یو، یور چوائس، بٹ کلینزر میں آپ کو کہوں گی کہ اٹس نارمل۔ جی جناب، اگلی چیز جو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہی ہوں وہ ہے جی ونسی ٹونر، جو کہ 160 ایم ایل کی باٹل تھی، اور میں نے اس کو اچھا خاصا یوز کیا ہے رائٹ نائٹ روٹین میں، ڈے روٹین میں، اس کو بہت زیادہ میک اپ سے پہلے یوز کیا ہے، سن بلاک لگاتی تھی، کوئی بی پی سی سی کریم لگا رہی ہوں، سیرم لگا رہی ہوں، اس کی ہر اپلیکیشن سے پہلے میں سیرم کو یوز کیا کرتی تھی اور اب بھی کرتی ہوں۔ تو سیرم کے بارے میں جو میرے ویوز ہیں وہ بہت پازیٹیو ہے، سیرم بہت اچھا ہے، آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، اس کے اچھے ریزلٹس ہیں۔ ایک تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس نے میری اسکن کو بہت اچھا کر دیا، میری اسکن پہ کوئی اوپن پورس کا پرابلم مجھے کبھی سے بھی نہیں تھا، لیکن جتنا تھوڑا بہت پرابلم تھا اس کی کوریج اس نے بہت اچھی کی ہے اور مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ یہ واقعی ہی ایک اچھی چیز ہے، اور آپ لوگ اگر پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن آپ مارکیٹ سے جا کے اس کو پرچیز کر سکتے ہیں، یہ صحیح میں ہی حقیقتاً ایک اچھی چیز ہے، ایک اچھی پروڈکٹ ہے۔ اگلی چیز جو مجھے مطمئن، جس چیز نے مجھے مطمئن کیا جناب علی، وہ ایک چیز ہے موزیک، پیلنگ موزیک۔ پیلنگ موزیک بھی بہت زبردست چیز ہے، اس کو میں نے اپنے چہرے پہ اپلائی کیا، مجھے بھی بہت اچھی لگی، اور میں کلینزنگ ہفتے میں دو مرتبہ میں نے اس کو یوز کیا، بہت زبردست چیز ہے، اور مطلب مجھے بہت اچھی چیز لگی ہے، اور میں اس کو بہت اچھے طریقے سے استعمال بھی کرتی رہی ہوں، اور میں نے اس کو استعمال بھی کیا ہے۔ تو آپ لوگ اگر اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں، پرچیز کرنا چاہتے ہیں، تو آپ مارکیٹ سے وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن کو پرچیز کر سکتے ہیں۔ تیسری اچھی پروڈکٹ جو مجھے لگی ہے جناب جی، وہ ہے سیرم۔ سیرم بہت اچھا ہے، مارکیٹ میں جتنے بھی سیرم اویلیبل ہیں ان سب کی جو قیمتیں بہت زیادہ ہیں، جس کے جیسے باڈی شاپ کا سیرم ہو گیا، بیوٹی بائی فائی آمنا کا ہو گیا، اس کے علاوہ آپ کو جو سیرم ایک ہے
जो बहुत ज़्यादा मार्केट में मतलब चल रहे हैं आजकल किशमिश प्रोडक्ट्स वालों के, बहुत अच्छे हैं उनके प्रोडक्ट्स, बहुत अच्छी किशमिश ब्रांड की तो, लेकिन उनकी कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, वो लगभग 4,000 के हैं, किसी की 3,500 है, 3,600 है, 3,000 है, इस तरह से उनकी स्टार्टिंग है। लेकिन कंपैरेटिवली उनकी कीमतों में और उसकी कीमतों में अगर हम कंपेयर करें तो कीमत के लिहाज से सीरम बहुत परफेक्ट है। अगर आप सीरम वाकई खरीदना चाहते हैं तो क्रीमी फॉर्म में ये सीरम आपकी स्किन को वाकई हील अप करेगा, क्योंकि जिसने गर्मियों में इतना अच्छा स्किन को कर दिया, क्योंकि स्किन गर्मियों में इतनी अच्छी नहीं रहती है, मतलब कोई चीज़ भी अप्लाई करें उसका आपको नेगेटिव रिजल्ट ही मिलता है, लेकिन सीरम ने बहुत अच्छा मुझे इफेक्ट दिया है, बहुत अच्छा इम्पैक्ट दिया है, तो मुझे ये सीरम बहुत अच्छा लगा है। तो ये जो तीन प्रोडक्ट्स हैं ये बहुत ज़बरदस्त हैं। और अब सवाल ये पैदा होता है कि जो दो प्रोडक्ट्स हैं बाकी की वो कौन सी हैं जो अच्छी नहीं है, और वो दो प्रोडक्ट्स हैं जनाब एक सनब्लॉक हो गया और दूसरी नाइट क्रीम। नाइट क्रीम ने भी मुझे बिल्कुल अच्छे रिजल्ट्स नहीं दिए, सनब्लॉक ने मुझे अच्छे रिजल्ट नहीं दिए। इससे कम कीमत के सनब्लॉक्स आपकी स्किन को अच्छा कर देते हैं, बट इसने मेरी स्किन पर कोई खास अच्छा रिजल्ट नहीं छोड़ा है। तो मैं अगर आप लोगों को अपना ऑनेस्ट रिव्यू दे रही हूँ वो ये है कि तीन प्रोडक्ट्स जिनमें टोनर, जिसमें मोज़ैक पीलिंग मोज़ैक, जिसमें सीरम है, ये आप लोग विदाउट एनी हेजिटेशन जाके मार्केट से खरीद सकते हैं। और जो चीज़ नॉर्मल है वो है विंसी का क्लिनजर, और जो चीज़ बिल्कुल एवरेज है, एवरेज से भी बिलो एवरेज आप कह लेंगे, वो नाइट क्रीम और सनब्लॉक है। ये था मेरा आज का रिव्यू, ये ऑनेस्ट रिव्यू आपको मैंने दिया है। इसमें से अगर आप लोगों को जो चीज़ अच्छी लगे उसको आप जरूर कॉमेंट कर सकते हैं, और जो चीज़ आप लोगों को लगे कि आपके साथ भी ऐसा कोई बैड एक्सपीरियंस हुआ है तो आप मुझे शेयर करें, मुझे बताएं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और ये बिल्कुल एक ऑनेस्ट रिव्यू है, बिल्कुल आपको सही तरीके से मैंने बताया कि कौन सी चीज़ अच्छी और कौन सी नहीं। अब इंशाल्लाह ताला मैं मुख्तलिफ़ रिव्यूज़, मुख्तलिफ़ चीज़ें, मुख्तलिफ़ बातें, मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स आप लोगों से शेयर करती रहूँगी, इंशाल्लाह आपके साथ इन टच रहूँगी। दुआओं में याद रखिएगा, बहुत बहुत ईद मुबारक, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।